حضور تشریف فرماتے صحابہ بیٹھے تھے، ایک نوجوان حاضر خدمت ہوا، آ کر عرض کرتا ہے حضور میں کماتا ہوں اور میرا بھائی کماتا نہیں ہے، اخراجات سانجے ہیں، ہم رہتے اکٹھے ہیں، تو میرے حصے کی کمائی بھی اس کی طرف چلی جاتی۔ اس طرح ایک کمانے والے بھائی نے نہ کمانے والے کی شکایت اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پیش کی۔ آج گھر گھر کا دکھڑا یہی ہے، ہر گھر کی بنیادی لڑائی کی وجہ یہ، جو زیادہ کماتا ہے وہ دوسروں کو خاطر میں نہیں لاتا، بڑا بھائی چھوٹوں کے لیے بے پناہ محبت کے جذبات رکھتا ہو لیکن اس کی آمدن تھوڑی ہو تو چھوٹے بھائی اس کو تانا دیتے کہ تو نے باپ کے بعد کون سی ہماری لیے جاگیر بنا کے رکھی ہے، تیری اولاد تو ہمارے اخراجات پہ پلتی، تیرے بچوں کی فیسیں تو ہم جمع کرواتے ہیں، تانے کس بات پر دیے جا رہے ہیں کہ اس کی آمدن صرف تھوڑی ہے۔ لیکن میرے حضور کتنا خوبصورت دین لے کر تشریف فرما ہوئے، اور میں یہ سمجھتا ہوں اس ایک بات کو اگر دل میں جگہ دے لی جائے تو چھوٹی چھوٹی باتوں پر یوں گھر ٹوٹنے کی طرف کبھی بھی نہ آئے۔ عرض کی حضور میں کماتا ہوں، میرا بھائی کماتا نہیں ہے، رہتے اکٹھے ہیں، اخراجات سانجے ہیں، تو میرے حصے کی کمائی بھی اس کی طرف چلی جاتی ہے۔ میرے حضور بے ساختہ ارشاد فرمایا، حضور فرمایا ہو سکتا ہے اللہ تجھے رزق تیرے اس بھائی کی وجہ سے دے رہا ہو جو کماتا نہیں ہے، یہ کتنی بڑی بات ہے، یہ تو کرم ہو گیا کہ تیرا ہاتھ دینے والا بنا دیا، لینے والا نہیں بنا۔ اگر تیرا ہاتھ لینے والا بنا دیتے تو کیا کر سکتا تھا، تو بھی تو اسی ماں کی آغوش سے پلا، تو بھی تو اسی باپ کی اولاد ہے، تیری رگوں میں کوئی الگ سے خون تو نہیں دوڑتا، تیرے دماغ میں کوئی الگ سے سوتے تو نہیں پھوٹتے، تجھے اپنی ڈگریوں پہ ناز ہے، تیرے سے بڑی بڑی ڈگریوں والے لوگوں کے آگے خاک چھانتے پھرتے ہیں، ساری برادری پورا خاندان نیچے رہ گیا، چچا تائے نیچے رہ گئے، 30-30 سال سے کاروبار کرنے والے، تیرا ستارہ اوجے سوریا کی بلندیوں کو چھونے لگا، تجھے اس لیے اونچا تو نہیں کیا تھا کہ تو ایم پی اے ایم این اے کے ہاں عید کے گفٹ بیچتا پھرے، تو جو ہے وہ کلونی والوں کے ساتھ رشتہ داریاں جوڑتا پھرے، تو وزیر مشیر سے وزیر اعظم تک رسائیاں حاصل کرتا پھرے، تجھے اونچا اس لیے کیا تھا تو پلٹ کے پھر نیچے دیکھتا اور جو نیچے رہ گئے تھے ان کو کھڑا کرنے کا مزاج پیدا کرتا۔ وہ کسی دانشور نے کسی کروڑ پتی سے پوچھا تھا کہ جناب آپ کروڑ پتی کیسے بن گئے، تو اس نے بے ساختہ کہا میں نے اپنے نیچے والوں کو لاکھ پتی بنا دیا، قدرت نے مجھے کروڑ پتی بنا دیا۔ جو نیچے محبتیں بانٹتا ہے اللہ اس کو اوپر سے رزق کی فراوانی عطا کرتا ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ امیر کے ساتھ تعلق بنے گا تو پھر ہم اوپر جائیں گے، نہیں صاحب، اگر غریب بھائی کی قدر کرنے کا مزاج بنا لو تو یہ اتنا خوبصورت وظیفہ ہے کہ یہ رزق میں برکت کا سماں کرتا ہے۔ حضور علیہ السلام سے صحابہ نے ایک دن پوچھا کہ حضور رزق میں برکت کا وظیفہ تو بتائیے، تو حضور فرمایا کہ تمہیں رزق میں اور عمر میں برکت کا وظیفہ نہ بتا دوں، عرض کی حضور آپ ارشاد فرمائے ٹوٹے رشتوں کو جوڑا کرو، اللہ رزق میں بھی برکت دے گا، اللہ عمر میں بھی برکت دے گا، یہ برکت کا وظیفہ تھا۔ لیکن آج ہم اس سے کوسوں جو ہے وہ دور چلے گئے، ہر چیز کا حساب 2 + 2 = 4 نہیں ہوتا ہے، سارے کچھ اخلاقیات بھی معاشرے کے اندر اس وقت جو ہے پھیلانے کی ضرورت ہے۔ اور میں یہ کہتا ہوں اگر اسلام کی تعلیمات کو بغور دیکھیں تو اسلام کا کیسا خوبصورت حسن ہے، یہ روایت آپ نے علماء سے سنی ہے کہ جو شخص 40 قدم کسی میت کو کندھا دے، کسی جنازے کے ساتھ چلے، تو کندھے کے جدا ہونے سے پہلے پہلے اس کے صغیرہ گناہوں کو بخش دیا جاتا ہے۔ یار کس کے گناہ بخشے جا رہے ہیں، جو ایک مردہ کے ساتھ، زندہ کے ساتھ نہیں، مردہ کا سہارا بن کے کھڑا ہو، کتنی دیر کے لیے؟ 40 قدم۔ کتنا ٹائم لگ جائے گا؟ 10 منٹ لگ جائے گا۔ یار جو 10 منٹ کسی مردہ کا سہارا بنے، اسلام اس کے گناہ معاف کر دیتا ہے، جو سکے بھائی زندہ کا سہارا بن کے کھڑا ہو جائے اسلام اس کو کیا کچھ نہیں عطا کرے گا۔ لیکن ہم بڑے جی، مجھے حاجی صاحب کہہ رہے تھے کہ، اور دوست بتا رہا تھا کہ حاجی صاحب نے اعلان کیا کہ برادری میں جتنے بھی کل چیلن یا فوتگیاں ہوں گی ان کی روٹی حاجی صاحب کی طرف سے ہوگی۔ میں نے کہا بہت اچھی بات ہے، میں کسی کی نیت پہ فتویٰ نہیں دیتا، لیکن حاجی صاحب کو کہنا کہ مرنے کے بعد روٹی کا کیوں ٹھیکہ مالا ہے، کاش کے زندوں کی قدر کرنے کا مزاج پیدا کرتا۔ ہم بڑے عجیب لوگ ہیں، ہم قبروں میں رو لیتے ہیں لیکن ہم زندہ لوگوں کی قدر کرنے کا مزاج نہیں رکھتے ہیں، زندہ لوگوں کی قدر کریں۔ اس ویڈیو کو شیئر ضرور کریں، ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے یہ بات کسی کے دل میں اتر جائے۔